بریکنگ نیوز آپ کو دیں، پاکستان مسلم لیگ کا وفد نے جمعیت علماء اسلام فے کے سربراہ مولانا فضل الرحمان سے ملاقات کی ہے. وفد نے نواز شریف کا خط پڑھ کر سنایا. وفد نے آزادی مارچ میں شرکت سے متعلق حکمت عملی سے بھی آگاہ کیا. اس بارے میں مزید جانتے ہیں اپنے نمائندے جنید عالم سے جو وہاں پر موجود ہیں. جنید بتائیے گا، سب کچھ طے پا گیا ہے، اب قدم سے قدم ملا کے چلیں گے مولانا کے ساتھ؟ جی شکریہ. دیکھیں، اب سے کچھ دیر پہلے ہی آئے تھے جو مرکزی قیادت ہے نون لیگ کی، وہ آئی پشاور اور مولانا فضل الرحمان صاحب سے ملی اور انہیں نواز شریف صاحب کا جو ہے وہ خط دیا. مولانا صاحب کو جو ہے اس خط کے بارے میں آگاہ کر دیا گیا ہے. تاہم مولانا فضل الرحمان اور نون لیگ کی جو مرکزی قیادت ہے ان کے درمیان اجلاس جاری ہے. اب سے کچھ دیر بعد جو ہے جو مرکزی قیادت ہے وہ پریس کانفرنس کرے گی اور تمام صورتحال سے میڈیا کو بھی آگاہ کیا جائے گا. تاہم اطلاعات یہ آ رہی ہیں کہ اس خط میں یہ کہا گیا ہے کہ جو مولانا فضل الرحمان جو مارچ کرنے جا رہے ہیں ان میں مرکزی قیادت جو ہے وہ بھی شرکت کرے گی، بس یہ جبکہ صوبائی قیادت جو ہے نون لیگ کی وہ بھی شرکت کریں گی، جبکہ تمام جو پارٹیاں وہ بھی ان کے ساتھ ہیں. جی تو جنید، کیا شہباز شریف کا موقف اس میں خط میں کہیں ہے، آپ کو دیکھا؟ جی دیکھیں، شہباز شریف صاحب کا جو موقف ہے وہ تو ابھی سامنے نہیں آیا ہے، جو پریس کانفرنس ابھی ہوگی اس میں ہی بتایا جائے گا کہ شہباز شریف صاحب نے کیا کہنا ہے، کیونکہ دونوں کی جو اختلافات ہیں ان کے بارے میں بھی ابھی آگاہ کیا جائے گا. تاہم یہ کہا گیا ہے کہ جو میاں نواز شریف نے جو خط دیا تھا وہ ابھی ان کو موصول ہوا ہے، جس کے بارے میں اب سے کچھ دیر بعد جو ہے میڈیا کو آگاہ کیا جائے گا. بہت شکریہ جنید آپ کا.